شاہ عبد القادر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر موضح القرآن میں لکھا ہے کہ عرش الہی کے سامنے ایک جملہ لکھا ہوا ہے, اللہ تعالیٰ نے اپنے عرش کے سامنے ایک جملہ لکھایا ہوا ہے, وہ کیا ہے؟ سبقت رحمتی علی غضبی, میری رحمت اور غضب میں جب دوڑ ہوئی تو میری رحمت غالب آ گئی میری غضب پر, میری رحمت اور غضب میں مقابلہ ہوا لیکن سبقت رحمتی, میری رحمت میرے غضب پر غالب آ گئی, یعنی سب رحمت جیت گئی میرے غصے سے, میری رحمت جیت گئی. سبحان اللہ, یہ کیا بات ہے بھائی, عرش کے سامنے کیوں لکھایا ہوا ہے؟ اللہ تعالیٰ شاہ ولی اللہ صاحب کے بیٹے ہیں, تین پشت ولی اللہ گزرائے, حضرت شاہ ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے چاروں بیٹے ولی اللہ تھے, شاہ رفیع الدین صاحب, شاہ عبد القادر صاحب, شاہ عبد العزیز صاحب, شاہ عبد الغنی صاحب, چار بیٹے چاروں ولی, پھر شاہ عبد الغنی کا بیٹا شاہ اسماعیل شہید بالا کوٹ میں, وہ بھی ولی, تو پشت تین پشت ولی اللہ. انہوں نے لکھا ہے تفسیر موضح القرآن میں کہ یہ جملہ اللہ تعالیٰ نے کیوں لکھوایا کہ میری رحمت میری غضب کے مقابلے میں جیت گئی غضب سے اور بڑھ گئی آگے بڑھ گئی, اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا جواب, بہت عمدہ بات لکھی, بہت عمدہ قابل وزد بات ہے. لکھا ہے کہ یہ مراحم خسروانہ لکھوا رکھا ہے کہ شاہی رحم سے بخش دوں گا, اگر قانون کی روح سے کوئی مجرم اس قابل نہ ہوا, اگر قانون اور ضابطے سے کوئی مجرم اس قابل نہ ہوا کہ میں اس کو بخش دوں, تو فرمایا بطور قبل, یہ بطور مراحم خسروانہ کے لکھا دیا ہے, شاہی رحم اس کا نام ہے. حضرت کے الفاظ, شاہ عبد القادر صاحب کے الفاظ کیا ہیں؟ مراحم, رحم کی جمع ہے مراحم, مراحم خسروانہ, خسرو کہتے ہیں سلطان کو, بادشاہ کو, یعنی یہ بادشاہی رحم ہے, یہ سبحان اللہ شاہی رحم ہے, یہ جو قانون سے نہیں بخشا جائے گا اللہ تعالیٰ اس کو اپنے شاہی رحم سے معاف کر دیں گے.